السلام علیکم فرینڈس، یونیک ویل کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک پتیرا فیمیل جوڑی ہے جو کہ اویلیبل فار سیل ہے، شاہد بھائی بینٹم والے، ممبئی بھیونڈی سے بلانگ کرتے ہیں اور ان کے پاس میں جو یہ ماشاءاللہ ایک جوڑی جو اچھی کوالٹی کی فیمیلس ہے، کراس فیمیلس ہے، یہ حیدرآبادی کراس پتیرا فیمیل ہے اور یہ اویلیبل فار سیل ہے، شاہد بھائی بینٹم والے بھیونڈی میں بلانگ کرتے ہیں ممبئی سے، اور یہ ٹرانسپورٹیشن کی سروس آل اوور انڈیا ٹرین کے ذریعے سے پرووائڈ کرتے ہیں۔ جس کسی بھائی کو خریدنے میں انٹرسٹ ہے وہ انہیں ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کریں۔ ماشاءاللہ اچھی کوالٹی میں یہ آپ کو پتیرا میں اور حیدرآبادی میں میلز فیمیلز دلا دیں گے، بچے اور بڑے، اور ان کا جو ریٹ رہتا ہے وہ بھی ریزنیبل رہتا ہے۔ تو جس کسی بھائی کو خریدنا ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کریں۔ 6 اور 8 دانت کی جو ہے یہ فیمیل ہے، 15-15 دن کی جو ہے یہ حیدرآبادی میل سے لوڈیڈ ہے۔ جس کسی بھائی کو خریدنا ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کرے، باقی ساری ڈیٹیلس پرسنلی کال یا واٹس ایپ کے ذریعے سے آپ کو مل جائے گی۔ اگر آپ خریدنا چاہتے ہو تو آپ کے لیے ٹرانسپورٹیشن کی جو سروس ہے آل اوور انڈیا ٹرین کے ذریعے سے پرووائڈ کر دیں گے۔ پرائس اور ساری ڈیٹیلس آپ کو واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو اوور یوٹیوب چینل یونیک ورلڈ۔